अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। नावल 9 एपिसोड नंबर 15। सबा ने नाश्ता ला कर दिया और ख़ुद कमरे से चली गई। ज़मा ने दिलकश को उठाया पर वो टस से मस ना हुई। दिलकश उठो, ज़मा ने उसका हाथ पकड़ कर हिलाया। दिलकश वैसे ही लेटी रही। ठीक है, मैं जा रहा हूँ, तुम्हें चाची ही ठीक करेंगी, वो कहकर उठा। दिलकश ने फौरी आंखें खोल ली। मेरी मेडिसिन कौन देगा? तुम्हारी चाची जान को नहीं पता उनका, और ना ही आपकी सबा बहन को पता है, ना आपके चाचा जान को, दिलकश ने तन से कहा। वो थोड़ा सा मुस्कुराया और वापस मुड़ा। दिलकश, ज़मान ने नाम लिया। इसने आंखें निकाली। मिसेस ज़मान भी कह सकते हो वैसे। वो उठी और चलती ज़मान के पास आ गई। मिसेस कहूँगा तो फिर शोहर वाले हक भी मांगूंगा, और तुम्हें वो। ज़मान कहते चुप हो गया। खाओ। ज़मान ने चाय का कप और साथ टोस्ट आगे बढ़ाया। दिलकश ने एक नज़र उसको देखा। वो उलझा सा लग रहा था। आखिर उसकी अपनी गलती थी जिसको वो हर हाल में ठीक करना चाहती थी। ज़मान को बिना तंग किए दिलकश ने नाश्ता किया, बल्कि सुबह का नाश्ता और दोपहर का खाना खाया। ज़मान ने मेडिसिन उठाई। 2 गोलियां निकालकर दिलकश की हथेली आगे कर दी, जिस पर मेहंदी लगी हुई थी। कलर बहुत प्यारा आया था। ज़मान ने इसके हाथों को बगौर देखा। वो बहुत प्यारी लग रहे थे। मेहंदी खूब अपना रंग दिखा रही थी। अपने हाथों पर मतवजह ज़मान की आंखें उसको बहुत प्यारी लगी। आखिर वह मेहंदी देखना चाहता था। ज़मान ने गोलियां उसकी नाजुक हथेली पर रख दी और पानी का गिलास दिया। दिलकश ने बिना जिद के मेडिसिन ली। ज़मान ने एक नज़र उसके सरापर पर डाली। वो कांच से थी जो शोर से टूट जाती थी। ज़मान को इस कदर दिलकश पर प्यार आ रहा था, मज़ीद वो कंट्रोल न कर सका तो कमरे से निकल गया। दिलकश को उसका दूर दूर रहना अब बहुत बुरा लग रहा था। वो सब कुछ ठीक करना चाहती थी। सो उन्हीं कदमों वो भी ज़मान के पीछे गई। ओए दुल्हा मियाँ, कहाँ जा रहे हो? हमसे तो मिल लो। यार, तुम्हारे अब्बा मियाँ भी निकल गए हमसे मिले बिना। ये क्या बात हुई यार? ज़मान वो तेज़ कदम बढ़ाए हाल सोता हुआ बाहर निकला तो सामने मामू अनायत ने रोक लिया। साथ ही रबीना और मलिक ताहिर थे। मामू, आपसे मिलकर चला जाऊँगा, बताएं क्या हुक्म है? ज़मान हंसता हुआ पास चला गया। यार, कोई पार्टी शार्टी होती है, कोई दावत होती है, तुम सूखी शादी करके बिना वलीमे के हमें ऐसे ही रावलपिंडी भेज दोगे? मलिक इनायत ने आंख मारकर उसको छेड़ा। मामू, वलीमा तो आपके वो 3 दिन वाली रस्म के बाद होगा, बाकी पार्टी वो जब कहें, ज़मान ने हौले से कहा तो मलिक इनायत कहका लगाकर हंस पड़ा। और यार, ये पुरानी रस्में, 3 दिन अलग रहो, 3 दिन बाद ससुराल जाओ, 3 दिन बाद चूल्हा चौका। मैं तुम्हारी मामी को उठा लाया था ससुराल से। भाई, शादी की है, पूरा हक है अपनी मनकूहा पर। ये 3 दिन वाले केस तो तेरे मामू ने यूं ही ख़त्म कर दिए थे। मलिक इनायत की बातों पर ज़मान हंस कर वहाँ ही बैठ गया। मामू, तब मामी राज़ी थी, यहाँ केस उल्टा है, आपकी भतीजी को मेरे साथ जाना ही नहीं है, ज़मान ने ऊंची आवाज़ में कहा। वो दिलकश को हाल में देख रहा था। ज़मान की बात पर वो जल बुनकर फ़ौरन बाहर आ गई। मामू, देखिए ज़रा, ये बात कह कौन रहा है? हाँ तो सच कहा है, इतना ही होता तो बिना बताए ना आती। ज़मान ने मुड़कर अपने पास खड़ी दिलकश को कहा। इसके पास अब कोई जवाब ही न था। अच्छा, फिर लड़ाई कर लेना ज़मान बेटा, आज रुको तुम यहाँ, ये भी रस्म है। रबीना ने थाल सा पकड़ा हुआ था, वो रख कर बोली। हाँ, आज नहीं जा रहे तो मियाँ, मैं भी यहाँ हूँ, रात गपशप करेंगे, मलिक इनायत ने कहा। मामू पर कोई परवशर नहीं मियाँ, चलो अंदर चलो। मलिक इनायत उसका हाथ पकड़कर अंदर ले आया। दिलकश को थोड़ा सुकून हुआ। वो भी पीछे आ गई। अब मसला था उसको राज़ी करना। दिलकश यही सोच रही थी। सारा वक्त ज़मान ने बाहर निकाल दिया। वो दिलकश से दूर ही था। ये हरकत अब उसी पर भारी थी। वो हर चीज़ पहनकर तैयार होकर सामने थी जो ज़मान को पसंद थी। रात का खाना खाने को सब जमा थे। रुबीना ने टेबल पर हर चीज़ सजाई थी। रौनक लगी हुई थी। सब मौजूद थे, पर दिलकश नहीं थी। अब ज़मान उसको तलाश रहा था। सुनो सबा, ज़मान ने इशारे से उसको बुलाया। क्या हुआ भाई? ज़मान ने फिक्रमंदी से पूछा। मलका जज्बात कहाँ हैं? ज़मान ने गला साफ़ करते पूछा। वो हंस पड़ी। अपने कमरे में हैं आपी। उनकी ड्रेस का पता नहीं क्या बता रही थी, वो वही ठीक करने लगी है। अच्छा, उसको बुलाओ, खाना खाए सबके साथ, ज़मान ने मोबाइल को देखकर कहा। ज़मान भाई, वो शादी के बाद फुल ज़िद्दी हो गई हैं, आपकी बात मानती हैं तो आप जाकर ले आओ, सबा ने कहा और आंख मारकर उठ गई। घड़ी की तरफ देखकर फिर बोली। ज़मान भाई, बस 5 मिनट में लाइट ऑफ होने लगी और आप ही को लगता है अंधेरे से डर। ज़मान इसकी बात समझ गया। मुस्कुराकर अपनी जगह से उठा और दिलकश के कमरे की तरफ बढ़ा। ज़मान ने दरवाजे पर थोड़ा सा नॉक किया, फिर अंदर दाखिल हो गया। वो जो ही अंदर आए, दिलकश अपने ध्यान लगी हुई थी। बट्टा बेड पर था जो आधा नीचे लटक रहा था। जो फ्राक इसने पहनी थी उसकी कलियां इतनी थीं, वो किसी शाही महल की रानी लग रही थी। बाल एक तरफ से आगे किए, डीप गला जिस पर डोरी लगी थी। दिलकश उसी को बंद कर रही थी। ज़मान उसके पीछे खड़ा उसकी हरकत देख रहा था। थोड़ा आगे चलकर इसने दुपट्टा उठाकर बेड पर रखा और गला साफ करने लगा। क्या है? दिलकश ने चिढ़कर पूछा। सब खाना खा रहे हैं, लेने आया हूँ, चलो, ज़मान ने मुस्कुराहट दबाकर कहा। ऐसे आ जाऊँ? दिलकश ने डोरी छोड़ी और पलटी ज़मान की तरफ। वो पहले उसके होश उड़ा रही थी, अब तो यूं पलटी आग लग गई। हाँ, ऐसे ही आ सकती हो, बस ये बाल। ज़मान ने आगे रोककर उसके कंधे से बाल हटाकर पीछे कर दिए।
اس کی کمر اور وہ ڈیپ گلا چپ گیا تھا۔ چلو اب، زمان نے اپنے بال شیشے میں ٹھیک کیے اور اس کو جانے کا کہا۔ دلکش نے بڑی سی آنکھیں اور بڑی کر لیں۔ زمان، باہر ابو، ماموں اور سب لوگ ہیں۔ ہاں تو کیا ہوا، وہ بے دہانی سے بولا۔ اچھا چلو پھر دوپٹہ بھی رہنے دیتی ہوں۔ وہ ویسے ہی چلتی زمان کو کراس کر کے آگے نکلی، لیکن اگلے ہی لمحے اس کی گرفت میں تھی۔ بیوی کا سنگار شوہر کے لیے ہوتا ہے، اور جب شوہر نے ابھی تک دیکھا ہی نہ ہو اپنی وائف کا دل بڑھ کے، تو وائف کو کیا جلدی ہے باہر والوں کو اپنا آپ دکھانے کی۔ ہاں، زمان نے اس کو باہوں میں یوں لیا تھا، وہ پگھل رہی تھی، وہ اتنا پاس تھے، پھر جھک کر اس کی ڈوری کو باندھنے لگا۔ اب دلکش کے بس کی نہیں رہی تھی، اس نے آگے ہو کر زمان کو ٹائٹ ہگ کر لیا۔ وہ چاہ کر بھی اس کو الگ نہیں کر سکتا تھا۔ پھر وہ نازک سی پڑی جس سے وہ بے حد محبت کرتا تھا، اس کے ٹوٹ جانے کا خوف بھی اس کو تنگ کرتا۔ زمان اس کو باہوں سے الگ کرنے والا تھا۔ لائٹ آف ہو گئی، دلکش اور اس کے قریب ہو گئی تھی، دونوں میں آئی دوری اب ختم ہو گئی تھی۔ جنریٹر کے آن ہوتے ہی زمان نے اس کو یاد دلایا کہ وہ کس کام کو آیا تھا۔ دلکش الگ ہوئی، اس کا چہرہ بالکل لال ہو گیا تھا۔ زمان کی نظر پڑی تو وہ نظریں چرانے لگی۔ وہ اس کی حالت پر مسکراتا تو لڑائی ہو جاتی۔ بیڈ سے دوپٹہ اٹھایا اور دلکش کو دیکھ کر جانے لگا، جب اس نے پھر روک لیا۔ زمان سنیں، دلکش نے محبت پاش لہجے سے کہا۔ کہو۔ وہ رکا اور دلکش پاس آ گئی۔ آنکھیں بند کریں، دلکش نے پاس ہو کر کہا۔ یار کیا، سب انتظار کر رہے ہیں، دلکش آؤ۔ وہ جانے لگا تھا، دلکش پھر اندر چلی گئی۔ دلکش کیا ضد ہے؟ یار چلو اب کیا، اٹھا کر لے جاؤ۔ ہاں لے جاؤ، اٹھا کر ہی لے جانا اب۔ وہ واپس صوفے پر جا کر بیٹھ گئی۔ اچھا لو، کر لی آنکھیں بند، بتاؤ۔ زمان اس کی ضد کے سامنے دوسری بات نہ کر سکا۔ دلکش اٹھ کر پاس ہوئی اور زمان کے گالوں پر ہونٹ رکھ دیے۔ آئی ایم سوری جانی، پلیز مان جاؤ۔ وہ اس کے کندھے سے لگ کر بچوں سے سوری کرنے لگی۔ دلکش تم، وہ بولا تو دلکش نے دوسرے گال پر بھی کس کر دیا۔ زمان کا سارا غصہ تو کب کا ختم ہو گیا تھا، اب جو مصنوعی ناراضگی تھی وہ بھی ختم ہو رہی تھی۔ کھانے کی ٹیبل پر سب تھے، دلکش نے بمشکل کچھ کھایا، وہ بھی زمان نے ڈانٹ کر دیا تھا۔ کھانے کے بعد سب چائے کا انتظار کر رہے تھے، اور دلکش کا ایک ہی کام تھا، اپنی حبیب کو راضی کرنا۔ اب وہ ختم ہونے والے پروگرام سے چڑ رہی تھی۔ اف بس بھی کرو، سب رات کے 11 ہو گئے ہیں، دلکش نے صبا کو کہا۔ ابھی تو ماموں اور زبان بھائی کی گیم چل رہی ہے، آپ جاؤ سو جاؤ، ہمیں تو مزہ آ رہا ہے۔ صبا نے چائے کا کپ ڈش میں رکھا اور باہر آ گئی۔ شادی کے بعد اتنا ان رومانٹک ہونا تھا تو بندہ شادی نہ ہی کرے۔ ساری میری لو لائف خراب کر دی ہے، اوپر سے ماموں عنایت، پھر تایا، پھر میرے اماں ابا، اف۔ زمان مزے سے گیم کھیل رہا تھا۔ نئی شادی کا یہ حال ہے، 2 ماہ نکل کر کیا ہوگا؟ میں نے اس بندے کے ساتھ کیا کیا سوچا ہوا تھا، یہ سب کچھ بھول گیا ہے۔ مہندی تک نہیں دیکھی اور تب جان نکل رہی تھی اس کی، اب میری جان نکال دی ہے۔ دلکش من ہی من جل بن کر آگ سے گولا ہو رہی تھی، اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ زمان کا انتظار کر کر کے وہ تنگ کر لیٹ گئی تھی۔ پھر جب آنکھ کھلی تو وہ سامنے تھا۔ وہاں کیوں لیٹے ہو؟ زمان کو صوفے پر دیکھ کر وہ چور نظروں سے پوچھ رہی تھی۔ تمہارا کمرہ ہے، اور جس قدر تم مجھ سے خفا ہو یہ بھی بہت ہے، تم نے مجھے اندر تو آنے دیا۔ اب تمہارے بیڈ پر لیٹ جاتا، پھر ڈرامہ شروع ہو جاتا۔ کم از کم میں اپنے سسرال میں شادی کے بعد کا پہلا دن خراب نہیں کر سکتا۔ زمان نے سینے پر تکیہ رکھا اور سکون سے آنکھیں بند کر لیں۔ دلکش تپ گئی۔ آیا بڑا سسرال میں پہلا دن خراب نہیں کرے گا؟ فرسٹ نائٹ کا کباڑہ کر کے مجھے کہہ رہا ہے ڈرامہ نہیں چاہتا۔ اف دل کر رہا ہے سر پھاڑ دوں اس کا، پتہ نہیں اس کو سمجھ کب آئے گی۔ دلکش من ہی من زمان کو جیلی کٹی سنا رہی تھی۔ کمبل جاڑ کر وہ تکیہ زور زور سے بیڈ پر مارنے لگی۔ اب میرا غصہ اس غریب پر مت نکالو بیگم، زمان نے ہنسی کو روکتے ہوئے کہا۔ بیگم؟ ہاں بیگم بنا کر سارا پیار محبت عشق بھول گئے ہو؟ یہ دوسرا دن ہے اور تم، دلکش کہتے ہوئے رک گئی اور جا کر اپنے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ دلکش تم ہوتی تو کہتی ہو میں پاس نہ آؤں، زمان اس کو لسٹ میں سب بتانے لگا۔ میں نے پاس آنے سے کب منع کیا ہے؟ تمہیں کب سمجھ آئے گی؟ پہلے ہر بات جان جاتے تھے، اب کیا میں کہوں گی تو پتہ چلے گا تمہیں مجھے کیا چاہیے؟ تم وہ زمان ہو ہی نہیں جس کو میں جانتی تھی۔ وہ کہتے کہتے رونے والی ہو گئی اور کمبل کو منہ پر ڈال کے لیٹ گئی۔ زمان جس کو تنگ کر رہا تھا اب اور تنگ نہیں کر سکتا تھا۔ اٹھا اور دبے قدموں سے چلتا بیڈ کے پاس آ گیا۔ کمرے کی لائٹ آف کر کے وہ دلکش کی سائڈ سے کمبل اٹھا کر اندر لیٹ گیا۔ اب کیوں آئے ہو؟ جاؤ جا کر سو اپنے صوفے پر، دلکش نے روتے ہوئے کہا۔ اچھا چلا جاؤں گا۔ زمان تھوڑا سا اٹھا تو دلکش نے اس کو کالر سے پکڑ لیا۔ خبردار جب دور گئے، جتنا تم نے مجھے رلایا ہے نا زمان، اوپر سے تڑپا رہے ہو۔ کوئی اپنی وائف کے ساتھ یوں کرتا ہے؟ وہ بھی نئی شادی، 2 دن پورے نہیں ہوئے ابھی۔ دلکش اس کے سینے پر کونی ٹکائے اس کی باتیں سنا رہی تھی۔ تو آئی کیوں تھی مجھے چھوڑ کر، بتاؤ ذرا؟ بنا بتائے تم چلی آئی، میڈیسن تک وہاں چھوڑ آئی، اور مجھے بھی۔ زمان نے اس کو آنسو صاف کرتے سینے میں پناہ دی۔ ہاں تو میں سب کچھ کر سکتی ہوں، تم نہیں۔ کمبل اوپر کر کے وہ پرسکون ہو کر لیٹ گئی۔ ہاں مجھے تو کچھ بھی کرنے کی اجازت نہیں ہے، میں تو بس اپنی آبادی کا سوچ کر پریشان ہوں۔ زمان کی بات پر کھل کر ہنس پڑی اور پاس ہو گئی۔ ایک تمہیں ہی تو حق ہے سارے پر، ہاں ناراض اور غصے ہونے کے علاوہ۔ دلکش اس کے سینے پر انگلیاں چلا کر بولی۔
یار تم نہ بس ابھی سو جاؤ ورنہ اس کیوٹ پن میں مجھ سے کوئی حرکت نہ ہو جائے، زمان نے شوخی سے کہا اور پھر گھڑی کی سوئی تیز ہو گئی۔